طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. حفاظ اکرام کو عصری تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے شاہین ادارہ جات بیدر نے ایک متوازن، مجرب اور مفید پروگرام مرتب کیا ہے تاکہ حافظ بچے اپنی تعلیمی بنیادیں مضبوط کر اعلیٰ تعلیم حاصل کرتے ہوئے ملک و ملت کو اپنی خدمات پیش کر سکیں۔ شاہین ادارہ جات بیدر نے حافظ بچوں کو اعلیٰ تعلیم سے جوڑنے کے لیے جس نظام تعلیم کو مرتب کیا ہے اس کا نام حفظ القرآن پلس ہے۔ یہ حافظ بچوں کے مزاج، عمر، طبیعت اور ضرورت سے مکمل ہم آہنگ ہے۔ حفظ القرآن پلس 4 سالہ کورس ہے۔ کلاس کی ابتدا قرآن کے دور سے ہوتی ہے، پھر حفاظ طلباء کو عصری تعلیم دی جاتی ہے جو الحمدللہ 10 سال سے پوری کامیابی کے ساتھ چل رہا ہے اور اس کے مثبت نتائج بھی سامنے آ رہے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اسلامی تاریخ کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارے عظیم سائنسدان، فلاسفر، حافظ قرآن تھے جنہوں نے علم و تحقیق میں اپنا لوہا منوایا تھا۔ ماہرین طب، ماہرین فلکیات، جغرافیہ دان اور کیمیا کے اساتذہ اکثر قرآن کو حفظ کرنے کے بعد اپنے فنون کے حصول میں لگے تھے۔